अस्सलाम वालेकुम, नज़र चौहान आपके साथ अमेरिका से रब्ते में। इस वक्त दर्जा हरारत यहाँ 60 डिग्री सेंटीग्रेड है। हालांकि 12 बज रहे हैं, बट स्टिल क्योंकि घड़ियाँ 1 घंटे आगे हो गई हुई हैं तो नेचुरल तो वैसे 11 बजे हैं, बट स्टिल ठंड महसूस हो रही है, जिस वजह से मैंने थोड़ा सा कवर भी रखा हेड का भी अपने साथ। पाकिस्तान के हालात के बारे में आपको जैसा कि इल्म है कि बहुत सारे लोग बड़े मुख्तलिफ़ किस्म के तबसरे करते हैं। मेरा आज का आप देखेंगे थंबनेल और तस्वीर जो है मैंने लगाई हुई, वो देखें जनाजा उठा रहा है अपनी वालदा का। वर्दी में उस गुंडे बदमाश कुत्ते ने, मादरचोद सूअर ने, मुनीरे सूअर ने वर्दी में जनाजा पढ़ाया अपनी माँ का, ठीक है जी। और अपना बेशर्मी के मतलब वो जो बिगर मिस्ट्री ऑफ लाइफ के हम रोज़ मरता देखते हैं, लेकिन हम समझते हैं हमने मरना नहीं। जस्ट इमेजिन उसकी फ़रौनियत, उसकी गुंडागर्दी, और 2 शोबाज और वो। आइडियली द कैप्शन बेस्ट सूटेड वाज कि ये 2 गद्दार हैं पाकिस्तान का जनाजा उठाए हुए। बहुत दुख की बात है, बहुत अफसोस की बात है। आज मैं देख रहा था खालिद जमील अपने वीलॉग में बता रहे थे कि किस तरह सुप्रीम कोर्ट के रिपोर्टर्स ने सुप्रीम कोर्ट को ख़त लिखा, चीफ जस्टिस को, जो उसने अटॉर्नी जनरल को भेज दिया, और उसमें उन्होंने लिखा कि अब तो कुछ भी नहीं रहा जस्टिस। ओ बाबा, कोई निज़ाम नहीं रहा, कोई सिस्टम नहीं रहा। मैं आपको बताऊं, मौलवियों और जर्नैलों ने पाकिस्तान बिल्कुल ख़त्म कर दिया हुआ है। आज फिर तारिक जमील के 5 अरब के अकाउंट्स की बात हुई, और फिर उसका बेटा ने जवाब दिया कि जनाब साहब वो तो जद्दी पुश्ती इतना ज़्यादा अमीर है, 300 एकड़ और पता नहीं 300 एकड़ अराजी है, वरासती अराजी है। वो अकेले को इसको मिल गई है कि इसका भाई भी होता था डॉक्टर। बड़े बड़े फ्रॉड, बहुत बहुत फ्रॉड। आपको आज मुझे डॉक्टर साहब बता रहे थे कि आप इनको परसेप्शंस का समझाएं। कल बल्कि पीर साहब ने खानेवाल से बहुत अच्छा समझाया कि ये जिन्स और इंस उन कुरान में जो बताया गया है इंसान और जिन, वो बाबा पीर साहब ने कहा कि ये इंसान के अंदर ही जिन है। ये आप बिल्कुल आपने ठीक लिखा है, जिन एक सेपरेट एंटिटी नहीं है, आपकी एक्चुअली नेगेटिव फोर्स जिन है। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किए, नज़र साहब आपको कैसे जिन चिमड़ेगा, आप तो खुद जिन है। वो ऐसे ठीक कमेंट था। यस, पॉजिटिव फोर्सेस को जिन नहीं चिमड़ते, नेगेटिव फोर्सेस जिन हैं उनको फिर हमजाद और ये पता नहीं क्या क्या जिन चिमड़ गए। ये सारे इल्यूशंस हैं, हेलुसिनेशंस हैं, ड्रीम्स हैं आपके, उसके अलावा कुछ भी नहीं है। चुड़ैल आ गई, वो विच क्राफ्ट का जैसे कहते थे, इस तरह हो गया। ये सारे वहम हैं आपके, ये वहम है सारे। तो पीर साहब का बहुत शुक्रिया जी, उन्होंने बहुत अच्छा डिस्क्राइब किया। वो बिलीव करते हैं कि यस, ये सारा मैं आपसे टोटली एग्री करता हूँ, इंसान के मामले में भी, खुदा इंसान के अंदर वाले मामले में भी। तो ये जिन जौन सी है, ये नेगेटिव फोर्स है इन फॉर्म ऑफ एंगर। ये शिज़ोफ्रेनिक पेशेंट ज़्यादा एक्सपीरियंस करते हैं, और कई और चीज़ें हैं जिस वजह से ये अपना अटैक करती हैं आप पे। आप भी अपने आप पे अटैक कर रहे होते हैं, ये दूसरों पे अटैक कर रहे होते हैं, और फियर्स हैं, दूसरे लोगों के फियर्स हैं। जो एक आप लामाला किसी के चीज़ के बारे में फियर क्रिएट कर लें, जैसे फोबियाज़ हैं। फोबियाज़ पर तो यही है ना, क्लस्ट्रोफोबिया, जैसे कि आप ज़्यादा इज्तिमा में नहीं जा सकते हैं, हमारे एक दोस्त को था। तो ये बहुत सारे फोबियाज़, व्हाट आर दिस? तो ये सारे इसी तरह वो जिन आपने क्रिएट किए हुए हैं, और आपने जिन बना दिया, और जन्नात निकालने वाले। और देखें वो मोटा सा कद्दा सा आज़ाद जमील, उसी से कितने पैसे कमाई जा रहा है। बहुत इंतहा है गुंडागर्दी की, इंतहा है हरामज़दगी की। बिल्कुल कौम गर्क हो चुकी है। मैं आपको बताऊं, कल मैं पढ़ रहा था कि DHS ने
ڈپارٹمنٹ آف ہوم لینڈ سیکورٹی نے جو لوگ باقاعدہ باہر سے اسائلم پر آئے ہیں ان کے بھی گرین کارڈز پہ پاز کر دیا ہے دینا ان کو. مطلب وہ ٹیمپرری سا ایک ہوتا ہے تو اس کے بعد انہیں پرماننٹ گرین کارڈ ملتا ہے. پرماننٹ گرین کارڈ ریفیوز کر دیا گیا, پاز کر دیا گیا ہے. تو جو ادھر آلریڈی ٹیمپرری اسٹیٹس پہ تھے وہ تو بالکل ہی فرق کر دیے ہیں فار دا گرین کارڈ. دے ول ناٹ ایور گیٹ اے چانس ٹو گیٹ اے گرین کارڈ. انٹرویوز ہی نہیں آئے تھے, ایکچولی انٹرویوز ڈیلے ہو رہے تھے. اوباما نے ڈیلے کرنے شروع کیے اور پھر ٹرمپ نے آ کے بالکل پاز لگا کے اس کو انٹرویوز کو تو کر دیا تھا, وہ انہیں ٹیمپریری اسٹیٹس دے دیا تھا. تو وہ اب شاید ادھر سے بھی نکالتے پھر رہے ہیں. تو لہٰذا میں دیکھ رہا تھا کہ امریکہ کو وہ اپنے حساب کتاب کے مطابق مناسب چلانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آپ کو خود اپنے آپ کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. اس سارے میں جو نتیجے پہ پہنچا ہوں, اور یہ چیزیں پرسیو کرنے کا بھی بڑا مسئلہ ہے. وہ ڈاکٹر صاحب آج پھر وہ بار بار 4 پرسیپشنز رومی کے حساب سے بتاتے ہوتے ہیں کہ مولانا رومی نے بتایا کل, بلکہ کسی نے کہا ہے وہ شمس تبریز ملتان میں اس کا مزار ہے, گوڈے پکڑتا تھا رومی. او بابا وہ شمس تبریز نہیں ہے, یہ تو تبریز کونیا میں مرڈر ہو گئے تھے, ادھر ہی دفنائے ہوئے ہیں. ان کا نہیں ہے, یہ کسی اور نے بعد میں اپنا نام تبریزی یا کیا رکھ لیا تو وہ ادھر ان کا مزار ہے. مزار میں تو سارے پیر فراڈی اکٹھے ہوئے ہیں. ملتان سے تو ملتان میں دیکھیں چھوٹے سا علاقے میں اتنا زیادہ گند ہوتا تھا تو اتنے زیادہ پیر آئے اور انہوں نے بیچا, انہوں نے مذہب بھی بیچا, انہوں نے ہر ایک چیز بیچی, لڑکیاں بھی بیچیں, اپنی عزت بھی بیچی, اور ہر چیز انہوں نے نیلام کی. اور وہی گند آج تک ملتانی چلا رہے ہیں. آپ کے سینٹ کے چیئرمین ملتان سے ہیں, اور یہ سرائی کی منافقین, رئیس المنافقین, یہ سارے گند. اور گریٹر پنجاب کی جو گانڈا سوچ رہا ہے کہ مودی کے ساتھ مل کے گریٹر پنجاب کا گانڈا وزیر اعظم بنے گا, اور عاصم کو کہتا ہے کہ یہ منیر سور کو کہ تو ہمارا فوجی, تو بھی ادھر آ جائیں, اور یہ انڈین فوج میں پنجابی سارے آ جائیں, اور انہیں اب بلوچستان تو چھوڑنا ہی پڑے گا, فرنٹیئر بھی چھوڑنا ہی پڑے گا. بہت زبردست چین کی موومنٹ گلگت میں ہے. چین از ٹیکنگ کنٹرول آف گلگت, کہ جب یہ بٹوارہ پاکستان کا ہو تو ایٹ لیسٹ گلگت تو کبھی بھی انڈیا کے پاس نہ جائے. دیٹس ویری گڈ. اور چائنا نے آلریڈی انڈیا کو بتا بھی دیا ہوا ہے, پہلے جو اسکرمشز کوئی 1-2 سال پہلے انڈیا کی چائنا کے ساتھ ہوئی آن دا تبت بارڈر, اور آگے سارا کچھ. تو وہ میں بات بتا رہا تھا کہ 4 پرسیپشنز آپ کے جو ہیں. فرسٹ پرسیپشن ہے آپ مورلز کو یا اپنی اخلاقیات یا مذہب اس کو شریعت کے مطابق دیکھتے ہیں. شریعت مطلب جو بھی ریلیجنز ہیں, کرسچنز, جوز, مسلمز, وہ اپنی شریعہ میں کیا کہا گیا ہے, نماز جیسے نماز پڑھنے کا اور مختلف حقوق کا, اور یہ وہ شریعہ کے مطابق کو سارے مذہب کو پرسیو کرتے ہیں کہ یہ اترا تھا پیغمبروں پہ, اور اللہ تعالیٰ کا یہ دیا ہوا کلام فرمان ہے, ایک آئین ہے, تو اس کے مطابق ہم نے اپنی زندگیاں گزارنی ہیں. تو ان کا لامحالہ سارا پرسیپشن شریعت کے مطابق ہوتا ہے. میں ان کو قصوروار نہیں ٹھہراتا جو مجھ پہ بڑا جمپ کرتے ہیں اور کہتے ہیں خدا ہم سے نہ چھیڑیں, چھینے جنت دوزخ ہم سے نہ چھینے. ٹھیک ہے جی. اچھا, پھر اس کے بعد جناب صاحب وہ کہتے ہیں طریقت. پھر جیسے کہ طریقہ متقیوں کا طریقہ, جیسے کہ پیر بابا, یہ بابا فرید وغیرہ تو خیر حقیقت میں آ گئے ہوئے تھے, لیکن پھر بھی طریقت ایک طریقہ بزرگوں نے جو بتایا, اس طریقے کے حساب سے پرسیو کرنا. اور کچھ میں قادری, گامدی, ان سب کو بھی طریقت والی ٹیم میں فراڈیوں کی, بلکہ بابا فرید کو الگ کرتے ہیں اس پرسیپشن سے. اور طریقت جیسے کہ یہ فضل و ڈیزل چیزل, یہ سارا طریقت والی پرسیپشن ہے. پھر معرفت ہے جب آپ کو سوجھ بوجھ, سکس سینس کے تھرو آپ کو سوجھ بوجھ ہوتی ہے, آپ جانتے ہیں
آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یار یہ کاسمک ڈانس ہے کیا ہے، آپ کا نیچر کے ساتھ کیا لنک ہے، آپ تو انٹر کنیکٹڈ ہیں یار. یہ اس طرح نہیں ہے کہ آپ اکیلے ہی اس رقص میں محو ہیں یا کوئی چیز اوپر سے مسلط ہے. یہ تو ایک ہی پارٹ ہے، آپ یونیورس کا پارٹ ہے، اور پھر اس پرسیپشن سے، معرفت سے آپ کو چیزیں پتہ لگنی شروع ہو جاتی ہیں، معرفت سے. ٹھیک ہے، عارفانہ نظر، جیسے کہ سلطان العارفین سلطان باہو کو کہا گیا. ٹھیک ہے جی، وہ سارے لوگ اسی طرح شریعت، طریقت، معرفت سے آگے بڑھتے گئے. لاسٹ میں ہے حقیقت میں ڈاکٹر رومی صاحب کہہ رہے تھے کہ نظر صاحب ان کو بتائیں کہ آپ اور میں حقیقت میں آ گئے ہوئے ہیں، اس سے پرسیو کر رہے ہیں، اس لینس سے. آئی ایم دا گاڈ، آئی ایم دا ٹروتھ، آئی ایم دا گلوری. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب آپ ضرور چاہتے ہیں کہ آپ کی بھی کوئی گردن کاٹے. میری تو گردن بڑی موٹی ہے، بڑے لوگ کاٹنے کے لیے تیار ہیں. اللہ مالک ہے، دیکھیں گے. بہرحال حقیقت، اینڈ دیٹ از دا ٹروتھ. جب آپ کہتے ہیں آئی ایم دا ٹروتھ، یہ 4 الڈس ہکسلے نے تو 7 لیولز آف پرسیپشن، ڈورز آف پرسیپشن ضرور پڑھیں. جب آپ پرسیو بھی چیزیں نہیں کر پا رہے ہیں، اس پرسیپشن لیول پہ نہیں ہے، 8ویں منزل پہ جیسے میں ہوں، آپ بیسمنٹ پہ ہیں، تو لامال آپ مجھے اٹیک کریں گے، مختلف قسم کے القابات سے کریں گے. آپ کو تو دیکھیں، آپ کو تو کسی نے بتایا ہی نہیں کہ یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اکاؤنٹیبل کرنا ہے رولرز کو. واہ جی واہ، کتنی بڑی بات ہے. مطلب وہ نوم چومسکی کا یا کسی کا کل میں کال پڑھ رہا تھا کہ جو وہ قومیں برباد ہو جاتی ہیں جو اپنے رولرز کو اکاؤنٹیبل نہیں ہولڈ کر سکتی ہیں. ٹھیک ہے جی، اور آپ دیکھیں کہ اکاؤنٹیبل آپ کر ہی نہیں رہے ہیں ان کو اکاؤنٹیبل. اور میں نے بتایا کہ زیادہ اس فوج کا گند ہے کہ they were never held accountable. الٹا یا خان کی پلنڈریاں، ملک توڑنا یوز کیا بھٹو نے اپنے پرپس کے لیے. اور اسی طرح یہ اب گانڈا شانڈا، زرداری، یہ سارے بدماشیاں فوج واز نیور ہیلڈ اکاؤنٹیبل رائٹ فرام 1947. یہ آرمی اتنی بڑی بدماش ہے، یہ اکاؤنٹیبل نہیں ہوئے. تو جو رولرز کو آپ اکاؤنٹیبل اگر نہیں ہولڈ کر سکتے نا، تو آپ ترقی نہیں کر سکتے ہیں. آپ انہیں اکاؤنٹیبل کیوں ہولڈ نہیں کر پا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ اس پرسیپشن لیول پہ نہیں ہیں. آپ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ انہوں سزا دے گا، وہ جہنم ادھر لے ہی ہے جی. کل ایک بندہ میرے سے لڑ رہا تھا کہ زرداری جنت میں کیوں ہے. کون سمجھتے ہیں کہ زرداری جنت میں ہے؟ کانسی کرتا ہے تو ٹٹی نکل آتی ہے. وہ تو شکر ہے پیمپر بنے ہوئے بڑوں کے، وہ پیمپر پہنا ہوتا ہے. کئی دفعہ تو بہت ہی حالات خراب، تقریر کی نہیں جاتی، کھانا کھایا نہیں جا سکتا، پیسے کو چبنا ہے جو لائف ہی نہیں دے سک رہا ہے. جنت تو وہ لوگ ہیں جو 90s میں رہ رہے ہیں اور لائف کو انجوائے کر رہے ہیں، جو کاسمک ڈانس کا حصہ ہے، رقص کا حصہ ہے. ٹھیک ہے نا. اور آپ اس نیچر کی اتنی خوبصورت بیوٹی ہے، اور جیسے میں نے کہا کہ یہ سائیکلک ہے، یہ دائروں کا سفر ہے، یہ سرکلز میں ہے، یہ لینئر ٹریول نہیں ہے. آپ رقص کرتے رہتے ہیں اور انجوائے کرتے رہتے ہیں. آپ اس ایک ردم میں آ کر آپ پر بہت ساری حقیقتیں کھلتی ہیں. اور رومی صاحب اکثر انکانشیس مائنڈ کی بات کرتے ہیں کہ اس میں کچھ تو بایولوجیکل ہے، ان دا سینس کہ مطلب آپ کو جب بچہ روتا ہے، جب پیدا ہوتا ہے، دودھ کا بھوک لگنا اینڈ آل دیز تھنگز آر فرام دا انکانشیس مائنڈ. ٹھیک ہے. اور وہ تھرو سینسری نروز وغیرہ سسٹم نہیں ہے، وہ جو ہمارا سمپتھیٹک نروس سسٹم ہے، اور یہ پیرا سمپتھیٹک نروس سسٹم ہے. اور انکانشیس مائنڈ کا ایک حصہ ڈائنامک ہے. ڈائنامک حصے میں جو پہنچ جاتا ہے وہی پھر رومی جیسی باتیں کرتا ہے، مولانا رومی جیسی. اور وہ سینٹ ہوتا ہے سلطان باہو، بابا فرید، جس کو کہ اس نے غلط ہربرڈ نے، سائنٹولوجی والے نے ڈائنیٹکس
जेनेटिक माइंड। फ्राइड ने कहा था, फ्राइड अगर जिंदा ज़्यादा देर रहता तो शायद उस पर ज़्यादा रिसर्च करता। वो सिगार वगैरह पीता था, कोई कैंसर हो गया उसे, और तो उसने तस्करा डायनेमिक पार्ट ऑफ द अनकॉन्शियस माइंड किया था। ठीक है जी, डायनेमिक पार्ट ऑफ द अनकॉन्शियस माइंड एक्चुअली आपको ये सारी चीज़ों पे आके ही दे रहा है। पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, वो डायनेमिक पार्ट ऑफ द अनकॉन्शियस माइंड। कई लोगों का एक्सीडेंट होता है और वो डायनेमिक पार्ट ऑफ द अनकॉन्शियस माइंड खुल जाता है, उनको चीज़ें दिखने लग पड़ती हैं कि पर्दे के पीछे क्या हो रहा है, फलां जगह इस वक्त क्या हो रहा है, कौन जगह। एक बंदे को, वो मैं डॉक्टर नाम भूल रहा हूँ उसकी, मेरे पास किताब भी है पढ़ी, उसको कोई बिजली का ये जो आसमानी बिजली गिरी थी तो उससे उसके कान शान भी इफ़ेक्ट हुए थे, लेकिन ये को ट्रीट पेशेंट्स को डैलस से फ़ोन आया है तो उसने कहा हाँ मैंने देख लिया आपकी क्या कैफियत है, आप इस तरह। कल बल्कि एक मैं पढ़ रहा था कि टीचर्स को ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है ये टीचर्स और डॉक्टर्स को रिप्लेस करेगी। डॉक्टर सर्जन्स को तो नहीं रिप्लेस कर सकेगी, बट फिजिशियंस रिप्लेस हो जाएंगे, यस, एंड टीचर्स रिप्लेस हो जाएंगे। ये स्कूल कॉलेज जाना तो अब बिल्कुल फजूल है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हैज़ ऑल द आंसर। जैसे कल जिन पे उन्होंने कहा यार ये मुस्लिमों की, अरब की स्टोरियाँ हैं, फोकलोर स्टोरी है जन्नात को, ये तो जी कुरान पाक में है। कुरान पाक में इन द सेंस ऑफ, जैसे वो खानेवाल वाले पीर ने बताया है, नेगेटिव फोर्स है। फिर कल एक बंदे ने बहुत ज़बरदस्त कमेंट किया, उसने कहा कि सर शैतान भी फर्जी है, आप कल इस पे गुफ्तगू करना, इस पे भी शैतान को तो टैमरलेन ने मौलवियों को कहा और उन्होंने कहा शैतान किधर है, क्या है, कौन है, बड़ी बकवासियात करते रहे। उसने कहा नफ्स अम्मारा शैतान, नफ्स अम्मारा शैतान है, नफ्सी जिन्न है, नफ्स अम्मारा शैतान है। ये नफ्स के मामलात, डिज़ायर्स पे कंट्रोल। अल्हम्दुलिल्लाह अब एक टाइम ही मैं खाना खाता हूँ, पिछले को 1.5 महीने से ज़्यादा हो गया है, बहुत लुत्फ़ आ रहा है। शायद एक टाइम पे भी अब मैं थोड़ा करता जाऊँ, स्लॉट को आधे घंटे पे तो ले आया हूँ, तो 15-20 मिनट पे ले आऊँ, बस बहुत है। और ये निकले हम खाने से, खा खा के। और किसी ने कहा कि यार ये जो बंदे मोटे होते हैं इनका दिमाग नहीं होता है, डॉक्टर्स जो मोटे हैं, नॉट नोइंग कि यार इसके कितने नुकसानात हो रहे हैं। हम अपनी डिज़ायर्स पे कंट्रोल नहीं कर सकते हैं। आई कुड मेक लॉट ऑफ मनी, पैसा पड़ा होता था सामने, आई कुडंट टेक, आई डिडंट लाइक, प्रॉपर्टीज़ बना सकता था, आई डिडंट, गवा दिया घर। एमन नूरानी पे तो रो रहे हैं ना कि 5 करोड़, हमने तो 12 करोड़ का घर गवा दिया, ठीक है ना, तो हमें तो कोई परेशानी नहीं, कोई रफड़ नहीं है, ठीक है जी। कल ही एक बंदा कह रहा था आप ज़रा इधर आके ये बातें करें ना, और लो उधर इधर बाहर भी कौन मेरे वाली बातें कर रहा है, प्लीज़ टेल मी, अगर कोई बाहर भी मेरे वाली बातें कर रहा है। एमन नूरानी की भी इवन स्टोरी वाज़न्ट दैट वर्थ इट, सिर्फ उसको नंगा करना था कि मामा खा रहा है। ये बेसिकली तो ऑब्वियसली सबको पता है कि फ़ौज क्या कर रही है, जुडिशरी क्या कर रही है, और इनके गंद कितने वसी व रीस हैं। और कल एक बंदे ने बड़ा अच्छा कहा, सर आप इमरान रियाज का और उसका अच्छा कहते थे मोईद पीरज़ादा का, दोनों ने इस मुनीर सुअर की माँ के मरने पे अफसोस किया हुआ है ट्विटर पे। सारे चापलूसिए, मालशिए, टट्टे चुकिए, बदमाश, गुंडे, हरामजादे, टका के टूआ मरवाओ 25 करोड़, और ये तो अब वैसे ही मुल्क टूटने जा रहा है। कल तक के लिए इजाज़त, अल्लाह ने।